بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. فجر کے بعد کی پانچ ضروری دعائیں. نماز فجر کے بعد یہ کلمات پڑھ لینے سے اللہ رب العزت آپ کی ہر بڑی سے بڑی پریشانی کو ختم کر دیں گے. پورا دن آپ اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں گے اور آپ کے پورے دن میں خیر و برکت ہوگی. کلمات یہ ہیں، انہیں میرے ساتھ ساتھ پڑھیں، یاد کریں اور صدقہ جاریہ کے لیے اسے دوسروں تک بھی ضرور شیئر کریں. نمبر ایک، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. نمبر دو، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نمبر تین، رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. نمبر چار، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. نمبر پانچ، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنائے.